नाज़रीन, आज आपकी मुलाकात करवाने वाला हूँ एक ऐसे शख्स से जो कि पब्लिक सर्विस कमीशन क्वालिफाई करने के बाद भी जॉब के लिए नहीं गया। उससे पहले बहुत सारे मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब की, लेकिन वहाँ भी इन्हें बहुत सारे अवार्ड और एजाज़ात से नवाजा गया। उसमें भी इनका दिल नहीं लगा और अपने बाप दादा का शुरू किया वो यतीम खाने में आ गए, जहाँ पिछले 10 साल से ये अपने खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। तस्वीर स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ बच्चों के साथ ये आप इनको देख सकते हैं कि ये नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा इनके मुताबिक इनके यतीम खाने में जब ये शुरू हुआ था 1938 में, तो यहाँ पर बानी पाकिस्तान का यज़म मोहम्मद अली जनाब भी आ चुके हैं। काजी साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। काजी साहब, सबसे पहला सवाल मेरा बनता है कि पब्लिक सर्विस कमीशन को आपने क्वालिफाई किया, स्क्रीन पर नाज़रीन देख सकते हैं कि अखबार में बाकायदा तौर पे आपका जो नाम है वो शाया हुआ, लेकिन आप वहाँ नहीं गए, जो कि ज़्यादातर लड़के यंगस्टर्स बड़ी मुश्किल से क्वालिफाई करते हैं और क्वालिफाई करने के बाद उनकी दिली ख्वाहिश होती है कि वो ये जॉब करें। बस कुछ चीज़ें अल्लाह की तरफ से होती हैं, आप ज़्यादा उसे एक्सप्लेन नहीं कर पाते, बस उसे फील कर पाते हैं ज़्यादातर। तो एक्चुअली नेशनल इंटर्नशिप प्रोग्राम्स जो था मुशर्रफ के दौर में 2007 में, तो वहाँ से सिविल सेक्रेटेरिएट फाइनेंस डिपार्टमेंट में 10 महीने गुजारे। तो थोड़ा जब उनका वर्किंग स्टाइल देखा तो मैंने कहा कि आई एम नॉट फिट फॉर द गवर्नमेंट जॉब, और मैंने कहा मैं लाइफ में कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना चाहता हूँ। तो मुझे लगा, फील हुआ उस वक्त, सही है या गलत इसका मुझे आज तक नहीं पता, लेकिन मैंने कहा कि आई शुड बी समवेयर इन कॉर्पोरेट सेक्टर। साहब, आपको कॉर्पोरेट सेक्टर की आप बात कर रहे हैं, आप मल्टीनेशनल कंपनी में उसके बाद गए, आपको मुख्तलिफ अवार्ड सर्टिफिकेट्स एजाज़ात से नवाजा गया। 2015 की बात है, तब आपकी सैलरी बहुत अच्छी होगी, अगर आज के हिसाब से हिसाब लगाया जाए तो आप लाखों रुपए महीने कमा रहे होते। उस जॉब को छोड़कर यतीम खाने में आना, क्या ऐसा वाकया हुआ आपकी जिंदगी में, या कोई ऐसी मोटिवेशन आपके दिल में आई कि यू स्किप द जॉब एंड आप यहाँ पे आए? देखिए, आप जब यंग एज में काफ़ी अचीवमेंट्स कर लेते हैं तो फिर आप वो इब्राहिम मैस्लो की हायरार्की आपने पढ़ी भी होगी, फिजियोलॉजिकल नीड्स, साइकोलॉजिकल नीड्स, सोशल नीड्स, एस्टीम नीड्स, फिर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो मैं समझता हूँ कि मैं उन स्टेजेस से गुजर गया था। मैंने सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की जो स्टेज थी वो मैंने टच कर ली थी। तो फिर मैं कुछ स्पिरिचुअली इम्प्रूवमेंट करना चाहता था, कुछ रिलीजियस करना चाहता था, कुछ ऐसे काम जो आप अल्लाह के करीब कर दें, कुछ इंसानियत कि आप खिदमत करें। तो मैं लाइक एट द टॉप ऑफ माय करियर मैं तबलीग में 4 महीनों में चला गया था, और एक कोशिश थी कि एक स्पिरिचुअल इम्प्रूवमेंट लाऊं अपने अंदर। ऑब्वियसली परफेक्शन तो कोई इस फील्ड में या किसी भी फील्ड में नहीं हो सकता। आपकी टिल डेथ आप जो है इम्प्रूवमेंट करते हैं, आप सेल्फ इम्प्रूवमेंट पे काम करते हैं। तो एक स्टेप मैंने वो भी लिया। तो उस वक्त जो था कॉर्पोरेट सेक्टर को फिर मैंने खराबात कह दिया, और फिर यहाँ पे इस तरह ना हुआ कि लाइक फादर की डेथ हुई मार्च 2014 को। तो फिर हमारे जो बड़े थे तो उनका ये डिसीजन था कि आप दोनों भाइयों में एक जो है वो अब यहाँ पे आएगा। तो मेरे बड़े भाई हैं, जिसको आप जानते हैं, अब्दुल बरी खान यूनिवर्सिटी में है, आजकल डिप्टी प्रोवोस्ट है, आप उन्हें जानते हैं बहुत अच्छी तरह। और एक मेरे वालिद साहब के एक दोस्त है, मैं उनका नाम ज़रूर मेंशन करना चाहूँगा, उनका नाम है पीर जावेद अंकल है मुझे। तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा यू बोथ आर फिट फॉर दिस जॉब, लेकिन हमें इस इदारे के लिए कोई किसी मौलवी किस्म के बंदे की ज़रूरत है, तो यू आर मोर फिट फॉर दिस जॉब। तो उस ज़माने में मैं एक मल्टीनेशनल कंपनी में एक सेल एंड डिस्ट्रीब्यूशन मैनेजर लेवल पे जॉब कर रहा था। फिर उन्होंने कहा आप वो क्विट करें और इमीडिएटली यहाँ पे जो है वालिद साहब के डेथ के बाद ये एडमिनिस्ट्रेशन वर्क संभाले आप। साहब, अपने एजुकेशन के बैकग्राउंड के हवाले से कुछ थोड़ा शेयर करें कि आपने कौन सी डिग्री हासिल की है और किस यूनिवर्सिटी से हासिल की है? स्कूलिंग तो मेरी पाकिस्तान एयरफोर्स स्कूल डिग्री कॉलेज रिसालपुर जो है, पाकिस्तान एयरफोर्स डिग्री कॉलेज रिसालपुर, अब उसे फज़ाइया डिग्री कॉलेज रिसालपुर कहते हैं। तो स्कूल और कॉलेज मेरा वहाँ से था, और फिर मैंने आइम साइंसेज से बीबी ऑनर्स किया फाइनेंस में, और फिर आइम साइंसेज से ही मैंने एमबीए किया, वो भी फाइनेंस। अच्छा काजी साहब, आप चूँकि अपने फाउंडेशन की शुरुआत कर रहे हैं, तो
یہ بتائیں کہ فاؤنڈیشن کا نام کیا ہوگا اور کب لانچ کر رہے ہیں؟ فاؤنڈیشن کا نام ہے قاضی خضر فاؤنڈیشن. بیسکلی دس از این ایکسٹینشن ٹو سرحد یتیم خانہ. ایکسٹینشن سے مراد براڈر لیول پہ لے کے جا رہے ہیں اپنی سروسز کو. صرف ہم یتیم کی حفاظت کرتے ہیں, پھر ہم بیواؤں کی بھی کریں گے, پھر ہم جو ہے غریبوں کی مدد بھی کریں گے, پھر ہم فلڈ میں جانا جیسے فلڈ, جی بالکل, گورنمنٹ آرگنائزیشن کے ساتھ بھی جو ہے والنٹیئرلی ہم کام کریں گے. ابھی ہم FSC تک تعلیم دے رہے ہیں, پھر ہم یہ کریں گے کہ اگر کسی میں پوٹینشیل ہے تو PhD تک بھی اسے تعلیم دیں گے, اس کو جاب میں بھی ہیلپ کریں گے. ایسی خواتین یا ایسے لوگ جن کی شادیاں نہیں ہو رہی جہیز کی وجہ سے, اس میں ہیلپ کریں گے. تو ایک ہو سکتا ہے ہم اس میں لائک اسکولز کا نیٹ ورک بھی ہم بنا دیں. تو ہم کوشش کریں گے کہ جتنا براڈر لیول پہ ہم اسے لے کے جا سکتے ہیں ہم کوشش کریں گے کہ لے کے چلے جائیں. یعنی آپ کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ غریب کا بچہ اور امیر کا بچہ جو ہے وہ ایک اسکول میں پڑھے. ایگزیکٹلی, یہ ہو جائے تو اس سے بڑی بات کیا ہو. اچھا یہ بتائیں کہ لانچ کب کر رہے ہیں فاؤنڈیشن کو؟ کیونکہ دیکھیں فاؤنڈیشن کے بارے میں ہم نے بات کی ہے تو زیادہ تر لوگ فاؤنڈیشن کے بارے میں تب بات کرتے ہیں جب وہ سرٹیفائڈ ہوتے ہیں, ان کے پاس لائسنس ہوتا ہے, سرٹیفکیٹ ہوتا ہے, PTF کی جانب سے سارے ڈاکومنٹس پورے ہوتے ہیں. آپ نے چونکہ ذکر کیا ہے تو کب آپ لانچ کر رہے ہیں؟ انشاءاللہ مارچ 2024, یعنی کہ آنے والے مارچ 2023 میں آپ 2024 میں آپ قاضی خضر فاؤنڈیشن کی شروعات کر رہے ہیں. انشاءاللہ. ہونے والے ہیں آپ کی سوشل ورک کو. ان 10 سالوں میں کوئی ایسا واقعہ جو آپ آڈینس کے ساتھ شیئر کریں جو آپ کے ساتھ یا بچوں میں ہوا ہو, جو آپ کو لگا ہو کہ ہاں میرے یہاں آنے کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو گیا ہے. دیکھیں ٹو بی آنیسٹلی فرسٹ 2-3 ایئرز میں بھی شکی تھا. میں نے کہا کیونکہ انسان لالچی تو ہوتا ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ہر کوئی چاہتا ہے کہ میں ایکسل کروں. میرا دوست کوئی ادھر امپروومنٹ اوپر جا رہا تھا, کوئی میرا کس فیلڈ میں اوپر جا رہا تھا. لیکن 3 سال بعد پھر میں یہاں پہ کام کر رہا تھا, امپروومنٹس آنا شروع ہوئے, اس کے ریزلٹس آنا شروع ہوئے, تب میری موٹیویشن جو تھی وہ بہت اچھی ہوئی. اس میں میں نے بچوں کے ہیلتھ جو ایشوز ہیں اس کو میں نے امپروو کیا, ان کی جو ایجوکیشن ایشوز ہیں میں نے ان کو امپروو کیا, میں نے ان کے لائف سٹائل کو امپروو کیا, میں نے ان کے انٹرٹینمنٹ کو امپروو کیا, میں نے ان کی اسپورٹس ایکٹیویٹیز کو امپروو کیا, میں نے ان کی جو ہے اور جتنے بھی ایک انسان کے ساتھ ایک فیلڈ ریلیٹڈ ہوتے ہیں جن میں وہ امپروو ہو سکتا ہے تو وہ میں نے کیے. اس کا جب رزلٹ آیا تو پھر میں بہت خوش ہوا, اور میں پھر اللہ کا شکر بھی ادا کرتا تھا کہ ایسی فیلڈ میں آیا کہ لائک میں کچھ کر سکوں اوروں کے لیے. ہر کسی بندے کی یہ خواہش ہوتی ہے, صرف میری نہیں ہے, لیکن اللہ بہت چند لوگوں کو پھر یہ موقع دیتا ہے کہ وہ اس فیلڈ میں کچھ کر پائیں. اور اس طرح تو ڈیلی کے واقعات آتے ہیں. ابھی ہمارے میٹرک کے بچوں نے بہت اچھے مارکس لیے, ایک نے 80% مارکس لیے, ایک نے 90% مارکس لیے 9th بورڈ میں. اب ان کے میٹرک کا ایگزام ہے, وہ میرے لیے بہت بڑی موٹیویشن تھی. لڑکوں کو ہم نے گورنمنٹ اسکول سے انگلش میڈیم اسکول میں ایڈمٹ کرایا. پہلے سال بہت برا رزلٹ آیا, آہستہ آہستہ وہ سب ٹاپرز بننا شروع ہو گئے. کلاس کے ٹاپ 3 پوزیشن, 80% مارکس لینا, وہ بہت امپروومنٹ تھی. ابھی نومبر میں ایک بچہ اسٹیئر سے گرا, اس کو ہیڈ انجری ہوئی, ہی واز نیئر ٹو ڈیتھ. ڈاکٹرز نے کہا کہ ہم کوشش کر رہے ہیں لیکن وی کین ناٹ, ہم کچھ پرومس نہیں کر سکتے کہ اس کا فیوچر کیا ہوگا, یہ زندہ رہے گا یا نہیں. وہ بچہ ابھی بھی زندہ ہے ماشاءاللہ, سروائیو ہے ابھی, اور میں نے آپ سے اس کی ملاقات بھی کرائی ہے. اس طرح کے بہت سارے ڈیلی بیسس پہ میں کہوں گا اس طرح کی موٹیویشنل چیزیں ملتی ہیں جب آپ لوگوں کے لائف سٹائل اور ان بچوں کے فیوچر میں کچھ امپروومنٹ لاتے تو ڈیلی آپ کو موٹیویشن. سر کوئی بچہ جب آپ کے پاس آتا ہے جو کہ آپ نے نام رکھا ہوا ہے سرحد یتیم خانہ, کیا وہ لاوارث ہوتا ہے, اس کے ماں باپ نہیں ہوتے, اور کیا ایسی چیزیں ہیں کیونکہ چند لوگ میں سمجھتا ہوں کہ اس معاشرے میں ایسے ہوں گے کہ ابھی بھی کچھ یتیم بچے جو ہیں ان کو اس گھر کی ضرورت ہوگی, تو کیا آپ کی جو یتیم خانے کی کوئی پالیسی ہوگی, کچھ آپ کے لوازمات ہوں گے, تو اس کے بارے میں ذرا بتائیں. دیکھیں ہمارے یہاں پہ ایڈمیشن کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں. جی ہمارے یہاں ایڈمیشن کا کرائٹیریا یہ ہے کہ یا تو اس کے فادر کی ڈیتھ ہو چکی ہو یا اس کے مدر کی, یا ہو سکتا ہے اس کے دونوں کی ڈیتھ ہو چکی ہے, اس کے چچا, ماما, تایا, نانی, دادا, جو بھی اس کا گارڈین ہے. تو پھر اس کے بعد اس کے فادر کا جو ہے ڈیتھ سرٹیفکیٹ, اس کے بچے کا برتھ سرٹیفکیٹ, اس کے اسکول لیونگ سرٹیفکیٹ,
اور اس کے علاوہ پھر ہمارا ایک فارم ہوتا ہے، اس میں ساری ڈیٹیلز دی جاتی ہیں، اور ان کے ساتھ ہم ایک اور کرتے ہیں، ایک رائٹنگ میں ایک بات لاتے ہیں کہ اس کی ایجوکیشن، میڈیکیشن، ان کے انٹرٹینمنٹ، ان سب چیزوں کی گارنٹی ہے، لیکن خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو جائے تو اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتا. تو یہ پورا پروسیجر پورا ہونے کے بعد بچے کو یہاں پہ ایڈمیشن ملتا ہے. بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. امید کرتا ہوں کہ قاضی خضر فاؤنڈیشن اور سرحد یتیم خانے کو جو ایکسٹینشن دے رہے ہو اس حوالے سے جو بھی معلومات تھی وہ میں نے آپ تک پہنچائی. اگر اس کے بعد بھی آپ کو کوئی کویسچن ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان حسین یوسف زئی کو دیجیے اجازت. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ نگہبان.